መስመር ቃል ሊባሱ ይወስሙ ኒላም ላገር ላገር ተሰሪ ከሮይስ እስላም ኮ ኒላም ቀሰም ኹዳኪ ሜሬ አላህ ኮ እስ ዲን ኮ ቀልቢ ማህፉዝ ਕਰਨਾ ਥਾ ਆਜ ਵੀ ਕਰੇਗਾ ਔਰ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਮਹਫੂਜ਼ ਰਹੇਗਾ ਹੋ ਜਿਸ ਨਬੀ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕੀ ਹਰ ਇੱਕ ਅਦਾ ਕੋ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਮੇ ਨੋਟ ਕੀਆ ਹੋ ਕੁਰਾਨ ਮੇ ਮਹਫੂਜ਼ ਕੀਆ ਹੋ ਤੇ ਉਸ ਅਦਾ ਗਸੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਖਤਮ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਵਕਫਾ وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد وقال الله تبارك وتعالى في كلامه الاخر والفرقان الحميد بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور قال الله تبارك وتعالى في كلامه الآخر بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون أو كما قال ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن في كل جسد مزغة إذا صلحت جسد كله وإذا فسد جسد كله ألا وهي القلب صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا امسات قائنات کس نبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سننا ویسنا یون مسلمان ہنین دلان گس ہنگ تمانگی گرہ خاصے اور زبان پر گئے ہم تمہیں درود شریف جاری گسن یہ مومن آسنچ علامت بوسس تمام کو نظر تھیت الا ماشاء اللہ تریو چورو نفر ورائے اس نے درود ہی پڑھن یم ساتن تے کائنات کس نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتھے جو یاد کائنات کس نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس ورائے نہ آس و شوب نہ چھو شوب تو نہ روز و شوب
محمد کی غلامی دین حق میں شرط اول ہے. نماز روزہ زکاة حج و پت سب سے پہلے میرے نبی کی غلامی ہے. بغیرت چونکہ قوم نبی سن درود چون پڑھنے اور اچنف وٹھتی ہلن تو ایک کتھ لوہ لنگ رس لگو کس نبی مشروعون کمیس نبی اسی چوٹو رشتہ کمیس نبی اسی تمنا چھو کرمت واللہ پانی ذات خطر ربزا دو ہوئی کائناتی نبی سمجھن کرو پانی ذات خطر ربز خالی اس آسان فکر اللہم اغفر لی امتی اللہم اغفر لی امتی اللہم اغفر لی امتی تمو چھو چانی تم مہنی خطر پانی زندگی ساری نچھاور کرمت مگر چچو تم سے جد رشتہ بزرگست کو کائنات نبی صلی اللہ علیہ وسلم رشتہ مشت جوان اس اس آشتی ماجو اس آشتی تو بینی اس پت آشتی زیمہ چھت اڑی چھ زیمہ چھو کون زیسے چھے کبھرید کہاں تی یا نبی لگائی پری زو جان مال ہے تو یہ چھو سحل ونن مگر عملی طور چھو کہاں تیار گسن نبی سے ایک ادا نہیں ملتی ہے اور دعویٰ ہے کہ ہم نبی کے عاشق ہیں. جوانس کلچر سوری ویسٹر فالو کرن ہونی سنگس فالو کرن بہمیہس فالو کرن سلمان خانس فالو کرن بدل بدل ہیروون مگر یپر دعوان نبی سنچوس عملی ہاون الگ سن اور زبان ونن الگ سن ادا ہی نہیں ملتی ہے. فرمو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا مومنن ہز موج عائشہ سن موج عائشہ فرماون کائنات نبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم اس اکلیٹ مینس بسترس پر تشریف فرما اچانک کھلے میں رات کیت اچ نوشن بسترس پر کائنات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں بغیس حقا پریشان بوس بستر پر تھود میں دم کائنات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوت گو مینس بسترس پر تشریف پرس بدرائیس حجرمنز نیبر یتیم حجرمنز نیبر درائیس اتوش میں مجید پاکس اکیس کنجس مز اخ شخص کھڑا بگیس نزدیخ یتی بو نزدیخ واسس میں وش ودن کریک گسن دوپن یت پوائنٹن آب منجولا چھ دانس پر گریخ خسن یہای آواز بوزم کیا بوزم سو یل سادا منجولا چھنا آب اس خسن گریخ سو شوار چھنا وطن دوپن یہای شوار گو میانین کنن یتی بو نزدیخ پاہمت گیس ایتو چھم کائنات نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ود ود کرن کیا چھم کرن اور بغیز بے نزدیک ایتو چھم ورن کائنات نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اکی دعا اللہم اغفر لی امتی تا جوانا حتا بزرگا کم دور ہو کائنات کس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کم یہ کم چتروی محبت اتھن یہ کم چوک زہر جوانا سو اللہ کر کر پالن آمت خدا رسول خدا مشد گمت سو ہر مکابک نثار اوسک سو ہر مکابک ہاں ہاں یہ کم چور روک کائنات اس نبی اس نش جوانا قسم خدا کی سو زندگی مز کیا تک یاد تھزو حدیث میں آتا ہے صحیح حدیث میں آتا ہے اگر تمام انسان ترالک تمام انسان پور کشیرین تمام انسان مسلمان اکی جائے گسن جمع اور پت کریں ربس تعریف ربس عبادت لاگن ساری کریں ربس ذات چھ یہ سب بڑ کہ تم سن ذات اسمز یین اکیز دانس برابر اضافت کیا اور اگر تمام کشیرین کیا تمام دنیا کے انسان اکی جائے گسن جمع پت لاگن رب سن بغاوت کریں کیا لاگن بغاوت مطلب کیا گو رب سن حکم لاگن لڑ پاڑ کرو مانن نہ اسلام مانن نہ زنت چھن دوڑ اسمس ٹوپ تھایا نہ زنت چھن ٹوپ اسمس یزار لاگ نہیں نہ پینٹ تم چھن مت پینٹ لاگن زنت چھن اسلام اسمس کا لباس اسمس نیلام لاگن
لیکن تو ساری کرو اس اسلام کو نیلام قسم خدا کی میرے اللہ کو اس دین کو کل بھی محفوظ کرنا تھا آج بھی کرے گا اور قیامت تک محفوظ رہے گا ہو جس نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ایک ادا کو میرے اللہ نے قرآن میں نوٹ کیا ہو قرآن میں محفوظ کیا ہو تمہیں سوز ادا گسے قیامت سمت ختم یتامت قرآن چو تتامت چو کائنات نبی زندہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر تمام لکھ کیا گسن ہوئی ایکی جائے جمع اور پتلا گئن سنتن درائج اسلام کے احکام اللہ گئن درائج زنتی چھنو اسلام اوسموتی یاد تھیزو رب سن ذات چھ یہ سبڑ تم سن جس ذات اسمز گسن اکیس آب قطرز برابر کمی تکی نچھ رب اس توانجن سجدن ہوں ضرورت میانن سجدن ہوں ضرورت نچھ سانن روزن ہوں ضرورت نہ نمازن ہوں نہ زکاة نہ حج واللہ تو نماز پڑیو پان گشو کامیاب تمس رب اس توانجن میان ضرورت سچو ویسن میون بند گئی گسن کامیاب تمس رب اس چھن سان روز ضرورت سچو ویسن میون بند گئی گسن کامیاب تمس چھن حجن ہوں ضرورت تمس چھن سان بالکل ضرورت ہاں ایکچولی تمس ورائی چارے کا یہ گو آخرو بیار گو تمسن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء خاتم الانبیاء تمام نبیان ہن امام تی تمام نبیان ہن آخری نبی تی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اگر نہ تو ایمی سنجر سنتر پھالو کریو ایم سن زندگی پھالو کریو ایم سنجر ذات اسمس تینی کہ کمی ان اللہ و ملائکتہو یصلون علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم تمس نبی اچھا تمام پھرشت دوست آسل چوان گھنٹن درود سوزا دنیا اس پر یہ تھا مخلوق تمام مخلوق آسل مینس نبی درود تمہیں چھنے چوند میہن ضرورت ہاں اگر ایک پھالو کری ہے کامیاب گشت سو تمہیں چھنے سوائن ضرورت نبی اور اللہ ان دونوں کو ہماری ضرورت ایسے چھنے یمن دون ورائی کا چاہ رہی ایسے چھنے یمن دون ورائی کا چاہ رہی اوائی فرموز عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ آئیس یدی صحابہ دربار اسمز آئی فرمویس عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بسی اسمانہ یہ پوٹھن تو پھولوں کی خوشبو ہے یا چاندنی ہے کسی شاخ تازہ کی تازہ کلی ہے خدا جانے کس چیز سے تو بنی ہے ابو بکر کی گود میں تو پلی ہے تو ہے خاتون جنت کی ماں عائشہ کوئی دنیا میں تجھ سا کہاں عائشہ سورہ نور میں جس کا ہے تذکرہ ہے اسی نور کی کہکشاں ماں عائشہ کتنا آقا و صدیق میں پیار تھا ہے اسی پیار کی داستاں ماں عائشہ خدا نے قرآن میں خود بتا دیا ہے ہم سبھی مومنوں کی ماں عائشہ ہم سب مومنوں کی ماں عائشہ یست گرواجن کائنات کس نبی سنس سچ سوئن یہ ہوئی موج فرماون رضی اللہ تعالی عنہ دبن صحاب صاحب گئے اکلیٹ مینس کمرس مز مینس حجرس مز داخل ایک کوریم سوال عائشہ نسب کو دین چھو امت استا ورنمون عائشہ نسب زیادہ حدیث چھو کمیس پر راوی عائشہ یعنی کہ ماج چھو یت امت اس پر یود کرم کربون نسب کو دین چھو استامت ورنمون کمیس ذریعہ تو انہوں شاید چھا آسر اسلامان تھمزا کوڑی ان پڑھائی اسلامان تھمزا کوڑی ان پڑھ مسلمانوں بنائے پان کوڑی پانی آن پڑھ یاد تھے جو مسلمانوں یم ساتن جو مالیز بروٹکن کوڑ درائی نا بے پرد بازر قسم خدا کی اسلام کو تیمی ساتھ نیلام حالات گئی تیمی ساتھ خراب حالات خراب کرن وال چنو کہاں بلکہ یس مول پانی کوڑی بے پرد کالجی کس ناوس پر یل چنو تراون حالات گئی تیمی ساتھ خراب میں اس کرن لڑکو پھون دبون حضرت سنوچو کھونن کہیں تو جوانن ہم کہت اوسط تلن آز اے ایپ ٹیک اس پر وہ دیوتا ٹائم پروٹیسٹ کر ہم سکیز منا احمد لکھیا میں دبوی جوانا ایپ ٹیک نا چھکا چانی ایز تک تو چانی زلہ تو پھوصل نا چھکا ہن کرن یہاں جو پیٹھ آسمان اس پر گسن تمہیں ایپ ٹیک کے حوالے کرنے والے یہ نہیں ہے وہ اللہ ہے سو عمل وش کرن کیا چھک حتا میونت
ییم کائنات نبی صلی اللہ علیہ وسلم پنی زندگی من کس خاتون سی اتھے رلومت آج کشمیر یونیورسٹی کے باہر لڑکا اور لڑکی ایک ساتھ پروٹیسٹ کرتے ہیں قسم خدا کی اس وقت اس پروٹیسٹ پہ اللہ کی لعنت برستی ہے تو چھو ونان مولوی صاحب اتھ پیٹھ کر کتھ کتھ پیٹھ کر کتھ یہ دیسا لڑکہ مود مت یم کوڑ درائی برون بروٹ بیچ نیرن ابایا لاگت ایک تو بدنام تھے ہی اور بھی بدنام کیا گیا اس کو